से जुदा है जाफरे सादिक इमाम मुअज्जिन भी अब यतीम हुए भी अब यतीम साया उठाए जाफरे सादिक शहीद राहे खुदा रसूल हक की हिफाजत के जुर्म में
صادق شہید راہ خدا آئے جعفر صادق قبول کیجئے پرسا غلام زادوں کا قبول کیجئے پرسا غلام زادوں کا ہے چشم نم کی صدا آئے جعفر صادق شہید راہ خدا آئے جعفر صادق دعا ہے نوح گناہ کے لہو لہو شہید راہ خدا آئے جعفر صادق ہوئے ہم سے جدا آئے جعفر سورہ فاتحہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ الذی لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ ولی من الذل وکبرہ تکبیرا هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا ابي القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الميامين لا سيما على بقيه الله في الارضين وحجته على العالمين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا
واللعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومنكر البراءة عن أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. صلوات پڑھی محمد وآل محمد. حضان گرامی، ہماری گفتگو کا یہ چوتھا سلسلہ، پہلے روز جس آیت مبارکہ سے ہم نے گفتگو کا آغاز کیا تھا، آج اسی آیت کے ذیل میں گفتگو کو پھر جاری رکھیں گے. سورہ عنکبوت کی تقریباً 8 آیتیں جو آپ کی خدمت میں پیش کی گئیں پچھلے 2 دنوں میں، اور جو پروردگار کا پیغام دنیا کی زندگی اور اس کی آزمائشوں سے متعلقہ پروردگار نے ان آیات میں بیان فرمایا تھا، وہ آپ کی خدمت میں بیان ہوا. اس آیت مبارکہ کا ترجمہ آپ کی خدمت میں پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں اور یہیں سے گفتگو کا آغاز ہو اور کل کی گفتگو سے متصل بھی ہو جائے. پروردگار عالم سورہ فاطر کی 5 آیت میں ارشاد فرماتا ہے: یا ایہا الناس ان وعد اللہ حق، اے لوگوں، اللہ کا وعدہ سچا ہے. پروردگار عالم جو وعدہ کرتا ہے وہ حق ہے، وہی حقیقت رکھتا ہے، اور اسی کو میں نے جو پچھلے چند آیات کے ذیل میں آپ کی خدمت میں بیان کیا کہ خدا کے اطاعت گزاروں اور خدا کی بات ماننے والوں کے لیے پروردگار نے کیا کیا رکھے ہیں انعامات، اور جو افراد اطاعت کے بھیس میں اصل میں معصیت کر رہے ہوتے ہیں ان کے بارے میں پروردگار عالم نے کیا ارشاد فرمایا. جملہ کل بھی پیش کیا گیا تھا کہ اگر کوئی شخص کوشش کر رہا ہے، زحمت اٹھا رہا ہے، تو پروردگار واضح انداز میں فرماتا ہے کہ یہ کوشش تمہارے اپنے لیے ہے، تم خدا پر ان چیزوں کے ذریعے سے احسان نہیں کرتے ہو. پروردگار غنی ہے تمہاری ان تمام عبادتوں سے، تمہاری تمام تر کوششوں سے، تمام تر تمہاری جد و جہد سے. یہاں بھی پروردگار عالم ان وعد اللہ حق، خدا کا وعدہ حق ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا، تمہیں یقیناً، تاکید کے ساتھ یہ جملہ ارشاد فرمایا کہ تمہیں یقیناً دنیا کی زندگی دھوکے میں مبتلا نہ کرے، ایسا نہ ہو کہ اس کے دھوکے میں آ جاؤ. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور وہ جو اصل دھوکا ہے جسے ابلیس اور شیطان کہا گیا، وہ دھوکا تمہیں پروردگار عالم سے غافل نہ کر دے، خدا سے دور نہ کر دے. چھٹے امام علیہ السلام کی زندگی کے حوالے سے چند روایات کے ذیل میں ہماری گفتگو جاری تھی کہ کس انداز سے امام کے زمانے میں جو مشکلات، جو پریشانیاں، جو مسائل پیش آ رہے تھے، اور کس انداز سے ان کو پیش کیا جاتا تھا، امام علیہ السلام نے کیسے انہیں فیس کیا، کیا ارشادات فرمائے. ہلکا پھلکا خاکہ جو چند الفاظ اور چند روایات کے ذیل میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، جو 2 روایتیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کرنے کا وعدہ بھی کیا تھا اور چند جملے پیش کر رہا ہوں، وہیں سے گفتگو کا آغاز کرتا ہوں کہ جو سفیان سوری وہ شخص ہے کہ جو امام علیہ السلام سے یعنی اپنے آپ کو کچھ سمجھتا ہے. بعض روایتیں میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ سفیان سوری کے بارے میں یہ جملہ موجود ہے کہ یہ عامہ یعنی اہل سنت علماء میں سے اور ان کے لوگوں میں سے تھا، امام کے پاس آ رہا ہے، امام سے نصیحت طلب کر رہا ہے، امام نصیحت اس کو بھی کر رہا ہے، بات اس کو بھی بتلا رہا ہے، اور یہ نصیحتیں کرنا اور یہ صحیح پیغام دینا یہ اہل بیت کا شیوا رہا، اس لیے کہ اہل بیت تو وہ خاندان ہے، آل محمد کا تو وہ خاندان ہے کہ مولا کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، امام حسن مشتبہ کو وصیت کرتے ہوئے جملہ ارشاد فرماتے ہیں، کیا ان کی کرامت اور کیا ان کی عظمتیں کہ اگر میں اس یعنی جب ضربت لگ گئی، اس کے بعد مولا کا یہ جملہ ہے کہ اگر اس سے میں جابر ہو گیا، اگر میں زندہ رہ گیا، تو میں زیادہ حقدار ہوں کہ اپنے اس ظالم اور قاتل کو معاف کر دوں. مولا کائنات کا ظرف ہے، آل محمد کا گھرانہ یہ ہے،
اور یہ جملہ ذکر کیا گیا کہ اے میرے بیٹے ہمارا گھرانہ وہ ہے کہ اگر کوئی گنہگار ہمارے پاس آتا ہے تو سوائے بخشش کے اور کیا پائے گا؟ ہم ہی تو ہیں معاف کرنے والے، ہم ہی تو بخشش و کرم کے وہ مصداق ہیں۔ پروردگار عالم نے آل محمد کے گھرانے میں وہ عظمتیں رکھی ہیں۔ تو یہ آل محمد کا گھرانہ تھا کہ جو دشمن بھی آیا تو اسے نصیحت کی اور صحیح پیغام، صحیح بات پہنچائی، صحیح دین پہنچایا۔ بعض اعتراضات پیش کیے گئے، بعض ایسی باتیں ان لوگوں کی طرف سے پیش کی گئیں۔ ایک روایت رزق کے حوالے سے ہماری گفتگو ابھی آخر میں روایت عرض کروں گا کہ جو رزق کے حوالے سے ایک مس کنسپشن پایا جاتا ہے کہ انسان رزق حاصل کرنے کے لیے کوشش کرے نہ کرے۔ وہ دور وہ تھا کہ جب جو انسان کا اس اسلام اور ایمان لانے کے بعد ایک لفظ ہے جس سے آشنائی پیدا ہوتی ہے، زہد، یعنی ترک دنیا کرنا۔ یہ زہد، یہ پارسائی، یہ تقوی الہی کا آگے کا مصداق، اس کے معنی و مفہوم کیا ہے؟ کیا انسان سب کچھ دنیا چھوڑ کر الگ ہو جائے، جسے عیسائیت نے روحانیت سے تعبیر کیا؟ کیا معنی وہ ہے، مراد وہ ہے؟ کیا اس انداز سے دین ہمیں اس طرف لے جانا چاہتا ہے؟ ہر زمانے میں ایسے مسکنسپشنز پیدا کیے جاتے رہے ہیں، آج بھی موجود ہیں، کہیں صوفیت کے نام پر، کہیں کسی اور چیز کے نام پر، الفاظ بدلتے رہتے ہیں، معنی و مفہوم وہی رہتا ہے جو دین کے خلاف ہوتا ہے۔ کچھ لوگ تھے جو سفیانِ ثوری، خود اس کے قریب کے افراد، جب سفیان امام سے گفتگو کرتا، امام ڈھیر کر دیتے، بات کو جواب دے دیتے، کا کچھ لوگ بعد میں آئے، روایت بعد میں ذکر کرتا ہوں۔ لیکن جو مولا نصیحت فرما رہے ہیں کہ دیکھو تمہاری زندگی کا اصول کیا ہونا چاہیے، مولا ایک جملہ ارشاد فرماتے ہیں کہ دیکھو اگر تم بغیر قبیلے کے شرف اور عزت حاصل کرنا چاہتے ہو، انسان کی عزت، انسان کی شرافت ہوتا نا کہ میرا قبیلہ بڑا، میرا نام بڑا، میرا خاندان بڑا، میرا یہ خاندان، یہ میرا سٹیٹس، کہ اگر بغیر قبیلے کے، بغیر عشیرے کے عزت چاہتے ہو، بغیر سلطنت کے، جو حکومت انسان حاصل کرتا ہے، اقتدار حاصل کرتا ہے، جو پاور حاصل کرتا ہے، بغیر پاور کے اگر تم ہیبت حاصل کرنا چاہتے ہو، اور یہ جملہ مولا ارشاد فرماتے ہیں جو پہلے کئی مرتبہ احادیث کے اندر ارشاد فرمایا گیا کہ جو مال کے بغیر غنا حاصل کرنا چاہتا ہے، ثروت مندی حاصل کرنا چاہتا ہے لیکن مال نہ ہو تب بھی، کا انسان کیا کرے؟ مولا جملہ ارشاد فرماتے ہیں اگر یہ تینوں چیزیں چاہیے اور بغیر ان چیزوں کے جسے دنیا سبب سمجھتی ہے، ان سبب کو ہٹا کر اگر یہ کرنا چاہتے ہو تو یاد رکھو اپنے آپ کو معصیت پروردگار کی ذلت سے نکال دو، اطاعت پروردگار کی عزت میں لے آؤ۔ جملہ مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ عزت اور ذلت ہمارے دماغ میں، ہمارے ذہنوں میں کانسیپٹ کیا ہیں؟ ہم عزت و ذلت کس کو کہتے ہیں؟ مولا فرما رہے ہیں وہ عزت وہ ہے کہ جو اطاعت الہی سے حاصل ہوتی ہے، وہ عزت وہ ہے جو پروردگار کی اطاعت سے انسان حاصل کر سکتا ہے۔ کہ اگر اطاعت پروردگار کا مصداق بن جاؤ گے، یاد رکھو پروردگار تمہیں عزت دے گا، پروردگار تمہیں ذلت سے بچا لے گا۔ جو خالی ہاتھ انسان، جو معصومین کی سیرت میں ہمیں نظر آتا ہے کہ امام کے پاس مال نہیں بھی ہوا، کسی کی مجال نہیں تھی کہ مولا پر اعتراض کرتا، کسی کی مجال نہیں تھی کہ مولا کو ذلیل کر سکتا، پروردگار نے بندوبست فرمایا۔ جتنے معجزات کی روایت ہم سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، پروردگار نے انتظام فرمایا، یہ میرا وہ بندہ ہے، یہ میری وہ حجت ہے کہ جس کے سامنے بغیر وجہ کے بات نہیں ہو سکتی، اس طرح کا کام نہیں ہو سکتا۔ کہ یہ پروردگار عطا کرتا ہے جب انسان اطاعت کے میدان میں داخل ہو جاتا ہے، جب خدا کی بات ماننا شروع ہو جاؤ۔ پچھلی جو گفتگو کا خلاصہ کہ اگر جیسا خدا نے کہا ویسا مانے، تب پروردگار عزت دیا کرتا ہے، تب پروردگار شرافت دیتا ہے، تب پروردگار عالم اسے منزلت و کمال عطا کرتا ہے۔ ورنہ بعض اوقات ہم ان کچھ چیزوں کی پرواہ نہیں کرتے۔ جملہ جو مولا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، جملہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص، جو مولا نے وصیت فرمائی، اگر کوئی شخص کسی فاجر، کسی گناہگار،
جو کھل کر گناہ کرتا ہے، کہ ایسے شخص کی صحبت اختیار کرے گا، کہ ایسے شخص کی صحبت کا نتیجہ کیا ہوگا؟ انسان سمجھتا ہے کہ نہیں، میرا کام کاج چل رہا ہے تو چلنے دو، ٹھیک ہے وہ برا کر رہا ہے، وہ برائی اپنی قبر میں لے جائے گا، مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ مولا فرمایا فلا تصحب الفاجر فیعلمک من فجورہ، بس ہوگا کیا کہ تم اگر فاجر کے ساتھ، بدکار کے ساتھ، اعلانیہ گناہ کرنے والے کے ساتھ اٹھ بیٹھ تم رکھو گے، یاد رکھو ایک وقت آئے گا وہ تمہیں اپنا فجور سکھا دے گا، وہ تمہیں کیسے خدا کی معصیت انجام دی جاتی ہے اس کا راستہ بتا دے گا، ایک وقت آئے گا تم بھی اسی معصیت میں مبتلا ہو جاؤ گے۔ بس یہ ہم اپنے ذہن سے جو سوچتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو بچا لیں گے، مولا فرما رہے دیکھو یہ ڈیڈ لائن ہے، سو کیئر کرنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ یہی سفیان مولا کی خدمت میں آتا، بعض وقت مولا پر اعتراض، اسی صوفیت، اسی مثال کے طور پر جس کو زہد اور نہ جانے کیا کیا نام دیے جاتے ہیں، میں باقی نام بھی نہیں لے سکتا، ان ناموں کے ذریعے سے جو دھوکا دیا جاتا ہے کہ نہیں دنیا کو چھوڑو، دنیا کی نعمتوں کو ترک کیا جائے، ایسا کیا جائے، ویسا کیا جائے، کہ سفیان مولا کی خدمت میں آیا، مولا پر آ کر اعتراض کر رہا تھا، دیکھا مولا کا لباس مناسب لباس تھا، نرم لباس تھا، مولا نے زیب تن کیا ہوا تھا، ایک بار تب آ کے اعتراض کرنے لگا کہ مولا اللہ کے رسول کا لباس کیا تھا، اللہ کے رسول نے لباس کون سا پہنا تھا؟ کہ اللہ کے رسول خشن لباس پہنتے تھے، کھردورا لباس پہنتے تھے، آپ فرزند رسول ہیں، آپ کیسا لباس پہن رہے ہیں؟ آپ اچھا نرم آرام دہ لباس پہنتے ہیں، یعنی اعتراض کر رہا، جو حجت خدا پر اس انداز سے اعتراض کرے اس کا مطلب دین داخل نہیں ہوا ابھی، اس کا مطلب دل میں حجت خدا کی عظمت داخل نہیں ہوئی، ابھی وہ مقام دل میں پیدا ہی نہیں ہوا کہ جس خدا کی حجت کو حجت ماننے کا پروردگار نے حکم دیا ہے آج اس پر اعتراض کیا جا رہا۔ یعنی ایسے افراد بعض اوقات کرتے کیا ہیں، نتیجہ کیا نکلتا ہے، یعنی یہ ان ادر ورڈز کہنا یہ چاہ رہا ہے کہ میں دیکھیے میں نے ایسا لباس پہنا ہوا ہے، آپ حجت خدا ہوتے ہوئے نرم لباس پہن رہے ہیں، میں نے رسول کی سنت کی پیروی کی ہوئی، آپ نے کیا کیا ہوا؟ جب انسان اس دین اہل بیت سے دور ہوتا ہے اس طرح سے اعتراض کرنا شروع کرتا ہے، نتیجے کیا نکلتے ہیں؟ پھر وہ اہل بیت کے دین سے بالکل دور ہو جاتا ہے، جب اہل بیت پہ اعتراض کرے، جب اہل بیت کے عظمت و مقام کو گرانے کی کوشش کرے، اہل بیت کا دین دور ہو جاتا ہے، پروردگار کی خوشی اور قربت حاصل نہیں ہو سکتی، اس کے بعد سوائے سخت اور عذاب پروردگار کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہو سکتا۔ کہ ایک پر تو مولا نے جواب دیا، مولا فرماتے ہیں کہ دیکھو وہ وقت وہ تھا کہ جب اللہ کے رسول زندگی گزارا کرتے تھے، وہ اللہ کے رسول کا دور وہ تھا کہ جہاں تمام لوگوں کی، عامت الناس کی حالت یہ تھی کہ ان کا خیال رکھتے ہوئے اللہ کے رسول یہ لباس زیب تن فرمایا کرتے تھے، یہ اللہ کے رسول کا طریقہ تھا، اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم جو طریقہ لباس پہنے ہوئے ہیں، آج ہمارے پاس عوام کی وہ حالت نہیں ہے، وہ قسمہ پرسی نہیں ہے، وہ عالم نہیں ہے کہ جس عالم کے تحت ہم اس کم ترین لباس کو زیب تن کریں۔ بات سمجھ میں آئی، جواب تو دے دیا لیکن مولا نے اس جواب پر اکتفا نہیں کیا، بعض اوقات کسی دھوکے کو، جو ہم نے بات شروع کی تھی کہ پروردگار کہتا ہے دھوکے میں مبتلا نہ ہو، بعض اوقات کسی دھوکے کو کھولنے کے لیے کچھ چیزیں کھل کر بیان کرنی پڑتی ہیں، مولا نے بڑھ کر جب پہلا جملہ فرما دیا، اگلی بات قریب جا کر اس کا وہ لباس اٹھایا، جو لباس اس نے پہنا ہوا تھا اس کا لباس اٹھایا، اور جملہ ارشاد فرمایا کہ تو نے جو لباس اوپر کھردورا پہنا ہوا ہے، اوپر وہ لباس پہنا ہوا ہے جو خشن لباس ہے، جس کے اندر تو نے وہ لباس پہنا ہے جو تجھے آرام دے رہا ہے، کہ تو مجھے یہ تعلیم دے رہا ہے۔ مولا نے اپنا لباس اٹھا کر دکھایا، کہ دیکھ یہ جو سامنے کا لباس تھا یہ عوام کو دکھانے کے لیے تھا کہ ہم خدا کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر بجا لاتے ہیں، جب پروردگار نعمت دیتا ہے اس پر شکر ادا کرنا چاہیے، جو خدا نے نعمت دی ہے اسے انسان کو استعمال کرنا چاہیے، جو پروردگار دیتا ہے اس کو انسان استعمال کرے، صحیح استعمال کرنا پروردگار پسند کرتا ہے، انسان اپنے آپ کو خوبصورت اور جمال سے مزین کرے یہ پروردگار پسند کرتا ہے، کہ یہ ہم نے ظاہری اعتبار سے لباس پہنا ہے، لباس ہٹایا اور فرمایا کہ یہ وہ رسول کی سنت ہے جسے ہم نے اندر پہنا ہوا ہے، یعنی
اہل بیت کیا ارشاد فرما رہی ہے؟ جی جو چیز تم دیکھ کر سمجھ رہے ہو یاد رکھو تم ان باریکیوں کو سمجھ نہیں سکتے جنہیں اہل بیت بیان کر دیا کرتے ہیں. عظمت اہل بیت، اہل بیت کے الفاظ، اہل بیت کا عمل. کہنے والا اعتراض کر گیا لیکن بات سمجھائی. کب وہ آیا تھا اس نیت سے کہ لوگوں کو کہہ رہا تھا کہ میں جاتا ہوں جا کر میں فرزند رسول کو رسوا کروں گا، ان کے سامنے ایسی بات کروں گا جس کی وجہ سے انہیں مذاق کا سامنا کرنا پڑے. نتیجہ یہ نکلا کہ مولا نے جب یہ ساری بات کھول کر رکھ دی خود رسوا ہو کر واپس آ گیا. صلوات پڑھی محمد وعلی محمد. مولا امام صادق علیہ السلام کا دور بعض اوقات ان لوگوں کی وجہ سے کہ جو صوفیت اور ان زہد اور ان چیزوں کے نام لے کر دین کو بدنام کر رہا ہے، دین کی ایک الگ تصویر پیش کی جا رہی ہے. اذان محترم، یہ صرف خاکے کی حد تک میں نے تعارف پیش کر دیا. یہ دین کی اس تصویر کے رخ کے پیچھے بہت عزائم ہوتے ہیں. پورا وہ دین چھپا ہوتا ہے جو اہل بیت کے دین کے خلاف چلتا ہے، پورا وہ دین پوشیدہ ہوتا ہے جو دین اہل بیت کی بنیادی تعلیمات کے خلاف ہو جاتا ہے. اور اہل بیت نے مذمت فرمائی ہے کہ ایسے دین کی طرف مت جاؤ. دین کون سا؟ یہ دین جب پھیل رہا تھا آسانی سے نہیں پھیلا، چھٹے امام کا زمانہ سختیاں کے انداز کی تھی. مثال دے رہا ہوں، میں نے اس سے پہلے بھی کئی مثالیں پیش کی. کا ایک مرتبہ مولا مدینہ میں کا ایک شخص منصور کے پاس سے نکلا، مرازم نام بتایا جاتا ہے، کہ وہ نکلا خط لے کر. منصور نے خط دیا کہ مدینہ پہنچنا پھر اس خط کو کھولنا، کہ جب خط کھولو گے جو لکھا اس پر عمل کر دینا. ٹھیک ہے، شخص چلا. کب مدینہ کے قریب پہنچا تھا، اس قریب پہنچنے سے پہلے ایک سوار ملا، اس سوار نے مجھے روک دیا. کہ جب مجھے روک دیا تو اس شخص نے جملہ کہا کہ کیوں آل محمد کو قتل کرنا چاہتے ہو، کیوں آل محمد سے دشمنی کرنا چاہتے ہو؟ کیا مطلب، میں نے کون سی آل محمد سے دشمنی کی؟ میں نے کون سا کسی کو نقصان پہنچایا؟ کہ تجھے نہیں معلوم تو منصور کا قاصد ہے. اور پھر وہ پوری کہانی کہ جو رات کے وقت میں منصور نے اس کی قبا میں وہ خط ٹانکا تھا اور اس کے جیب میں حوالے کیا تھا، اور تمام چیزیں کا پوری سارے قصہ بتا دیا. کہ تو یہ خط لے کر نہیں جا رہا؟ کہ بالکل خط لے کر جا رہا ہوں. کہ تجھے منصور نے نہیں کہا کہ مدینہ جا کر خط کھولنا اور جو اس پر لکھا اس پر عمل کر دینا؟ کہ بالکل ایسے ہی کہا تھا. کہ یہ سب باتیں سن کر حیران ہوا. کہ ایک مرتبہ گھوڑے پر سوار تھا، نیچے اتر آیا، نیچے اتر کر اس شخص کے پیر چومنے لگا. کہ میں آج تک سمجھتا تھا کہ منصور مجھے نعمتیں عطا کرتا، میں منصور کا کھانا کھاتا، منصور مجھے نعمتیں عطا کیا کرتا ہے، لیکن آپ تو وہ باتیں بتا رہے ہیں جو کسی کو نہیں معلوم. میرے اور منصور کے درمیان کی بات تھی. کہ آج سے میں آپ کا غلام، آج سے آپ کی اطاعت کروں گا، جو آپ کہیں گے بات مانوں گا. کہ کیا حکم ہے؟ کہ میں اتنا صرف کہوں گا تو واپس چلا جا، چھوڑ دے اس بات کو. اب واپس جانے میں سب سے بڑی برائی کیا؟ کہ منصور پوچھے گا. اگر منصور نے پوچھ لیا کام نہیں کیا تو میں قتل ہو جاؤں گا. کہ نہیں، یہ کام کر، تو منصور کو جانتا نہیں ہے، منصور نسیان یعنی بھولنے کی بیماری میں مبتلا ہے. کہا جب تو پہنچے گا تو منصور کو یہ یاد ہی نہیں ہوگا کہ اس نے کچھ تجھے خط دیا تھا، کوئی معاملہ تیرے ساتھ ہوا تھا، تجھے کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں، تو واپس چلا جا. ٹھیک ہے، بالکل صحیح جو آپ نے حکم فرما دیا. یعنی ایک معجزہ دیکھ چکا ہے کہ ایسی بات کی خبر دے دی، ایمان لے آیا. آخر میں جاتے تھے پوچھنے کا، بتائیے آپ ہیں کون؟ آپ نے ساری بات کی اطلاع دے دی، آپ کا حکم ماننے کے لیے بھی میں تیار ہوں. آپ ہیں کون، مجھے اتنا تو بتائیے. کہ میں وہی ہوں جعفر ابن محمد ابن صادق جس کے قتل کا حکم اس خط میں موجود ہے. اللہم صل علی محمد. جس کے قتل کا حکم اس میں لکھا ہوا ہے اور جس میں اس تحریر میں یہ موجود ہے کہ تو جب مدینہ پہنچنا تو جعفر ابن محمد کو جا کر قتل کر دینا، جس قتل کا حکم لکھا ہوا ہے میں وہی شخص ہوں. بعض اوقات پروردگار حجت خدا کو ایسے بچایا کرتا ہے.
پروردگار کی حجتیں اس انداز سے، لیکن مشکلات، اب مولا کو کئی مرتبہ قید کا سامنا کرنا پڑا، مولا کو کئی مرتبہ اس انداز سے نظر بندی کا سامنا کرنا پڑا کہ پابندی لگ گئی کہ اس کے بعد اب مولا سے نہ کوئی ملاقات کر سکتا ہے، نہ کوئی سوال ہو سکتا ہے، نہ کوئی جواب ہو سکتا ہے، کسی کو ملنے کی اجازت نہیں ہے، کوئی امام سے ملاقات نہیں کر سکتا. اور یہ وقت گزرا کا ایک وقت آیا کہ جب یہ وقت گزر رہا تھا اور اتنی سختیاں تھیں کہ ایک مرتبہ منصور نے ایک بات سوچی کہ اگر وہ امام مجھے کوئی ایسا تحفہ عطا کریں، کوئی ایسی چیز عطا کریں آپ کہ جو کسی کے پاس نہ ہو، تو پھر دیکھتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ کچھ نرمی کا. ایک مرتبہ مولا کو خط لکھا گیا کہ آپ کوئی ایسی چیز عطا کریں. کہا مولا امام صادق علیہ السلام کے پاس اللہ کے رسول کا عصا تھا. ایک مرتبہ عصا، جو ایک عصا کا ٹکڑا تھا، مولا نے منصور کو روانہ کر دیا. منصور کے پاس پہنچا، منصور خوش ہو گیا کہ اب جو پابندیاں میں نے لگائی تھیں کہ نہ آپ سوال کر سکتے ہیں، نہ جواب دے سکتے ہیں، نہ شیعہ آپ سے ملاقات کر سکتے ہیں، آپ بالکل آزاد ہیں، آپ نے مجھے وہ تحفہ دیا ہے جس کی مجھے حاجت تھی، کہ آپ بالکل آزادی کے ساتھ افطار بھی کر سکتے ہیں، آزادی کے ساتھ شیعوں سے ملاقات بھی کر سکتے ہیں، ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ جس علاقے میں میں رہوں گا اس علاقے میں آپ نہیں ہوں گے. منصور بعض اوقات یعنی کس انداز سے ظلم بھی کر رہا ہے اور پروردگار کیسے وسیلے بنا رہا ہے، کیسے راستے بنا رہا ہے کہ امام علیہ السلام کو اس تبلیغ کی آزادی مل سکے. ورنہ شیعہ کتنا زیادہ مشکل میں تھا. بعض اوقات یہ دور بھی گزرا ہے کہ منصور نے یہ اعلان کیا تھا کہ جو دشمن آل محمد ابو حنیفہ ہے کہ اس سے جو مسئلہ پوچھے گا اسے ایک اشرفی انعام میں دی جائے گی، لیکن اگر کوئی امام کے پاس آیا اسے ایک اشرفی دینی پڑے گی تاکہ وہ امام سے سوال کر سکے، تاکہ وہ امام سے ملاقات کر سکے. یہ مظالم بھی رہے، یہ دور بھی گزرا، یہ شیعوں نے یہ وقت بھی دیکھا. حضرت محترم چھٹے امام کا دور اس قدر تبدیل ہوتا ہوا اور اس قدر مختلف دور گزرا کہ کبھی سختیاں اتنے عروج پر کہ ایک مسئلہ پوچھنے پر ایک اشرفی خرچ کرنی پڑ رہی. جب تک ایک سونے کا سکہ دیا نہیں جائے گا ایک سوال نہیں ہو سکتا، اور اگر پہچان گئے سوال تو ہو جائے گا، لیکن اس کے بعد منصور اس شیعہ کا کیا حشر کرے گا اس کا بھی علم نہیں ہے. شیعوں نے وہ دور بھی دیکھا. اہل بیت نے اس انداز سے اس دور میں بھی تبلیغات کی، اس دور میں بھی دین اہل بیت کو پہنچایا. اذان محترم، جب بات آتی ہے اہل بیت کے دین کی، جب بات آتی ہے رسول کی حدیث کی، جب بات آتی ہے چھٹے امام کی حدیث کی، جب بات آتی ہے اہل بیت کے فرامین کی، قرآن کیا کہتا ہے، حدیث کیا کہتی ہے، جو دین اہل بیت نے دیا اگر اس دین کی پیروی کرنا ہم نے سیکھی، تب ہم نے اس دین پر فقط عمل کرنے کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا، ہم نے ابھی سٹارٹ کیا. اگر یہ بھی نہ کر پائے کہ جو اہل بیت کا دین ہے کم سے کم اسے اس کو سیکھ کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کر سکے، پھر ہم نے کہاں، ہم کہاں کھڑے، کس دین پہ کھڑے. پھر پروردگار عالم جو کہہ رہا ہے فلا تغرنکم الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی تم کو دھوکہ نہ دے، تو ہم نے تو قدم قدم پہ دھوکہ ہی کھایا. کیا ہم نے کس چیز کو مانا؟ امام کے خلاف اس شخص کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، اتنا پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ اس کو سوال کرنے پر جو اس کی مرضی کا جو غلط سلط جواب ملے گا. ایک مرتبہ مولا نے اس کے سامنے سوال کیا کہ ایک سوال کا جواب دے. بعض اوقات یہ چیزیں سمجھانے کے لیے، بتلانے کے لیے، تاکہ بات واضح ہو کہ جس شخص کے پاس جا کر تم سوال کر رہے ہو، جس شخص کے پاس جا کر تم اپنا مسئلہ پوچھنا چاہتے ہو، جس شخص کے پاس جا کر تم وہ اشرفی حاصل کر کے اپنا فائدہ سمجھ رہے ہو کہ دین و دنیا کا فائدہ تمہارا اس میں ہے. ایک مرتبہ مولا نے سوال کیا کہ اگر کوئی شخص ایک جانور کا نام لیا غالباً ہرنی کا، کہ اس کا اگر ابتدائی جو چار دانت ہیں وہ توڑ دے تو کفارہ کتنا ہوگا، سوال کا جواب دو. سوال تو کر لیا مولا نے، کیا جواب دے؟ جب جواب ہو تو کوئی جواب دے. اعتراف کر لیا کہ جواب نہیں میرے پاس، میرے علم میں نہیں. کہا تو اتنا بڑا مفتی، اتنا بڑا فتویٰ دینے والا، اتنا بڑا عالم، تجھے اتنا بھی نہیں پتا کہ اس فلاں جانور کے ابتدا کے چار دانت ہوتے ہی نہیں ہیں، وہ دانت ہی نہیں ہوتے،
تجھے اتنا بھی نہیں پتا اور تو اتنا بڑا قاضی القضات بنا ہوا ہے, اتنا بڑا وہ بنا ہوا ہے کہ جو دین اسلام کا ٹھیکیدار دور اس انداز سے, یعنی جب اسلام کے خلاف کام کیا گیا اس انداز سے بھی کام کیا گیا, جب دین کو کم اہمیت دکھانے کے لیے دین اہل بیت کو چھپانے کی کوشش کی گئی اس انداز سے وہ جھوٹا دین پیش کیا جاتا رہا. اسے کون پہچان سکتا ہے؟ وہ پہچان سکتا ہے جو امام کے قریب ہے, وہ احساس کر سکتا ہے جس نے دین امام سے سیکھا ہے, وہ احساس کر سکتا ہے جس نے امام کی حدیثوں کو سن کر امام کے ان اصحاب سے تعلق رکھا ہے. اگر یہ تعلق ہم نے چھوڑ دیا تو وہ دور تو وہ تھا جہاں پھر بھی امام کے اصحاب مل جاتے تھے, راویان حدیث مل جاتے تھے, وہ افراد مل جاتے تھے جنہوں نے خود امام سے حدیثیں سنی تھیں. آج تو ہمارے پاس سوائے کتابوں کے اور بعض علماء کے کوئی راستہ نہیں بچا. آج بھی ہم اتنی ہی اگنورنس دکھائیں کہ نہیں دین کے معاملے میں کیا فرق پڑتا ہے, کسی کی بھی بات مان لو تو چل جائے گا, کسی سے بھی مسئلہ پوچھ لو تو کام ہو جائے گا, اور کسی کے بھی سولوشن پہ کام کر لیا جائے تو حل ہو جائے گا. اگر ہم اتنا ہی ہلکا دین کو لینے لگے ہمارا حشر ان سے کچھ کم نہیں ہوگا. ہم نے خود اپنے پیر پہ کلاڑی ماری. پروردگار کہہ رہا ہے کیوں دھوکہ دیتے ہو؟ جب دنیا کے معاملات میں ہم چیزوں کو اہمیت دیتے ہیں, جب دنیا کے معاملات میں ہم چیزوں کو بہت ریسرچ کر کے پھر کسی نتیجے پر پہنچتے ہیں, تو دین کے معاملات میں کیوں اتنا ہلکا؟ کیوں تحقیق نہیں کرتے؟ کیوں ان چیزوں کو پڑھتے نہیں ہیں؟ کیوں دین اہل بیت کو سیکھنے سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے؟ کیا پروردگار نے ہماری ذمہ داری نہیں لگائی؟ کیا صرف اب مامے والے عالم کی ذمہ داری ہے کہ وہ دین سیکھ کر آئے؟ بس اس نے تو سیکھ لیا. کیا وہ حدیث ہمیں ہم نے بھلا دی کہ اگر کوئی عالم اپنے معاشرے میں ہوا اور قیامت کے دن جو شکوہ کرے گا ان شکوہ کرنے والوں میں سے ایک عالم ہوگا کہ میں اس معاشرے میں موجود تھا, مجھ سے سوال کرنے والا کوئی نہیں تھا, قیامت میں وہ تو اپنا شکوہ بیان کر دے گا, ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ ہم نے تو سوال نہیں کیا, ہم نے تو وہ بیسک سیکھی نہیں, ہم نے اپنی اولاد کو وہ سکھایا نہیں, ہم نے وہ ٹرانسفر نہیں کیا, نہ ہم نے بک ریڈنگ, نہ ہم نے حدیث کو پڑھنا, نہ حدیث کو سمجھنا, نہ ہم نے قرآن کی تعلیم. یہ تمام چیزوں پر جب ہم فوکس نہیں کریں گے پھر ہم کس کو الزام دیتے ہیں؟ پھر ہم کس سے شکوہ کرتے ہیں کہ زمانہ بہت خراب ہو گیا ہے, زمانے کے اندر بہت فساد پیدا ہو گیا ہے, شیطان کے حملے بہت زیادہ ہو رہے ہیں, تو ہم نے بچاؤ کا طریقہ کیا کیا؟ آج ذرہ برابر بیماری آتی ہے, یہ ہم عام مثالیں ہیں, ذرہ برابر بیماری آتی ہے کسی شہر میں, کسی ملک میں, کوئی وائرس ایسا لگتا ہے کہ ایک دو کیسز پکڑے گئے سارا ملک ایکٹیو ہو جاتا ہے, یہ ویکسینیشن ضروری ہے. باہر کا کوئی شخص یہاں لینڈ نہیں کر سکتا جب تک ویکسینیٹ نہ کرے. ملک کا کوئی شخص اگر اس بخار میں یا اس فلاں چیز میں اگر اس بیماری میں شبہ بھی ہوگا اس کو آئسولیٹ کر دیا جائے گا. کیوں؟ آج دنیا کی زندگی اتنی پیاری ہے کہ اپنی زندگی دنیا بچانے کے لیے, اپنے اطراف اور محلوں اور شہروں کی زندگیوں کو بچانے کے لیے ہم نے اتنا کام کیا اور اتنا زیادہ احتیاط کرتے ہیں کہ اتنا سا کام بھی غلط نہیں ہونے پائے, جان جا سکتی ہے. تو ہمیں جان جاتی نظر آتی ہے, دین جاتا نظر نہیں آتا. جب دین جائے گا تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ جان جائے گی, ایک مرتبہ جان جائے گی, اور یہ جتنی زندگی گزاری اس کا نقصان ہوگا. دین جائے گا تو وہ انلمیٹڈ لائف کا نقصان ہوگا جس کا انسان تصور نہیں کر سکتا. ہم نے اس کمپیریٹیولی اسٹڈی کو اہمیت نہیں دی, ہم ان چیزوں کو نہیں سمجھ پاتے کہ ان چیزوں کو کتنی اہمیت دینی چاہیے. اہل بیت کے زمانے میں جو مشکلات گزری, چھٹے امام کے زمانے میں جو مشکلات گزری, اس سخت حالات میں بھی قدم قدم پر گائیڈنس موجود ہے. جتنا موقع ملتا گیا امام گائیڈنس دیتے رہے, جہاں جہاں موقع ملتا رہا امام اپنے اصحاب کو ریپیوٹ کرتے رہے کہ آپ جا کر یہ کام کیجیے, فلاں علاقے میں آپ جواب دیجیے, اگر کوئی مسئلہ پیش آئے اہل بیت کا مسئلہ یہ بیان کریں گے. تو کیا ان کے لیے آسان تھا؟ کیا ان اصحاب کے لیے جو دین بیان کر رہے تھے, جو حدیث امام بیان کر رہے تھے, آسان تھا؟ جب ہم یہ سمجھ رہے ہیں, جب سن رہے ہیں, جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ تاریخ یہ کہتی ہے کہ خود امام علیہ السلام جو فرزند رسول ہے اس پر اتنی پابندی ہے کہ ایک مسئلہ نہیں بیان کر سکتا, کوئی ملاقات نہیں کر سکتا, تو امام کا صحابی, امام کا چاہنے والا, وہ جو محدث ہے, وہ جو فقیہ ہے, کیا اس کے لیے زندگی گزارنا آسان ہے؟ کیا اس کے لیے مشکلات برداشت کرنا آسان ہے؟ یقیناً مشکلات اس کے لیے بھی ہیں, لیکن ان تمام مشکلات کو سہتے سہتے دین آگے بڑھا.
بس یہی جو آل محمد کے دین نے ترقی کی اور آل محمد کا دین آگے پہنچا ہے اتنی قربانیوں کے بعد پہنچا ہے جس کو ہم نے فراموش کر دیا. صلوات پڑھی محمد و آل محمد پر. جس دین سے متعلق ہم بات کرتے ہیں, جس ایٹیٹیوڈ سے متعلق ہم بات کرتے ہیں, ہمیں تبدیل کرنا پڑے گا. بعض اوقات روایت میں ذکر ہوا, خود چھٹے امام ذکر فرماتے ہیں کہ ایک انسان, ایک مومن کی زندگی میں دو طرح سے باتیں. کہ ایک مرتبہ مولا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ انسان کا امتحان آزمائش, جو کل ہماری گفتگو ہو رہی تھی, کئی آزمائش و امتحان, بعض اوقات انسان اس سے بہت زیادہ مشکل محسوس کرتا ہے اور تھوڑا سا اکتا جاتا ہے دین سے. بعض اوقات رزق کی پریشانیوں میں مبتلا ہو کر انسان پریشان ہوتا. جملہ ذہن میں رکھیے, یہ چیز انسان کو ڈھارس دیتی ہے, یہ چیز انسان کو دل بڑا کروا دیتی ہے. کہ مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ مومن کا رزق پروردگار عالم نے کیسے رکھا ہے؟ کہ مومن کا رزق پروردگار عالم نے من حیث لا یحتسب رکھا ہے. مطلب کیا اس کا؟ کہ مومن کا رزق ان ذریعوں سے آتا ہے جس کا اسے گمان بھی نہیں ہوتا. مومن اگر واقعی ایمان پر ہے, پروردگار اس کا رزق ایسے ہی بھیجے گا. کیوں؟ علت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس لیے تاکہ ایک مومن اپنے پروردگار سے جڑا رہے, دعا کرتا رہے, مسلسل مانگتا رہے, اے پروردگار تو دینے والا ہے, تو میرا رازق ہے, تو مجھے عطا کرنے والا ہے, تو میرا رب پالنے والا ہے. کہ مومن اس انداز سے زندگی گزرتی ہے اس کی. جب من حیث لا یحتسب رزق کی طرف جائے گا تو کبھی یہ انسان کے ذہن میں خیال نہیں آئے گا کہ آگے کیا اور فلاں کیا اور فلاں چیز. ہاں, اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ انسان آگے کی پلاننگ کرنا چھوڑ دے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان اس چیز کی طرف چلا جائے جو روحانیت اور ان چیزوں کی طرف جاتی ہے جو میں نے بیان کی, اس کے حدیث بیان کرتا ہوں. دوسری چیز, نیک اعمال میں انسان کے پاس ایک مشکل آتی ہے کہ نیک اعمال انسان انجام دیتا ہے تو بعض اوقات رزلٹ نہیں نکلتا. بعض اوقات نیک عمل کرنے کے لیے انسان سوچتا ضرور ہے لیکن عمل کرنے کے لیے استعداد ہی حاصل نہیں کر پاتا. ممکن ہی نہیں ہوتا کہ وہ کام کر سکے. انسان پلاننگ پوری کر لیتا ہے کہ فلاں کام فلاں کام فلاں کام کروں گا, ممکن ہی نہیں ہوا, کیا کرے. مولا ارشاد فرماتے ہیں نیت المؤمن خیر من عمله. مومن کی نیت اس کے عمل سے زیادہ بہتر ہے. پروردگار اس نیت, جو خالص نیت ہوگی, پروردگار اس پر اجر و ثواب عطا کر دیا کرتا, اس پر اسے مصاف کر دیا کرتا. کہ مومن کا کام کیا ہے؟ اطاعت الہی. اطاعت الہی میں کوشش کرنا, کوشش کرنا انسان کا کام ہے. اپنی نیت خالصہ سے کوشش کرتا رہے, پروردگار جہاں مناسب سمجھے گا, جہاں مصلحت سمجھے گا, راستہ بنا دے گا, وہ عمل بھی انجام پا جائے گا. اور جہاں مناسب نہیں ہوگا, عمل نہیں بھی انجام پایا, پروردگار نیت پر اسے اجر و ثواب عطا کر دے گا. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. قضاء محترم, نیت انسان کی اہم ہے. نیت خالص ہو, عملی میدان میں انسان کے لیے فائدہ بھی دے گی. وہ عمل فائدہ دے گا جو نیت خالص کے ساتھ انجام پائے. وہ انسان کا کردار, وہ انسان کا عمل, اگر انسان عملی مرحلے میں اس نتیجے پر نہ بھی پہنچ پائے, نیت فائدہ دے گی انسان کو. اذان گرامی, تاریخ کہتی ہے کہ بعض اوقات, اب ایک مسئلے کی طرف اشارہ کرنا چاہوں, جملہ اس روایت کے اندر موجود ہے کہ جہاں پر ایک راوی ہے داؤد ابن کثیر رقی, کہتا ہے کہ میں مولا کے پاس گیا اور مولا کے گھر میں بیٹھا ہوا تھا. گفتگو ہو رہی تھی کہ انبیاء افضل ہیں, انبیاء کی فضیلت پہ بات ہو رہی تھی. کہا مولا نے جملہ ارشاد فرمایا, کہا دیکھو انبیاء کی فضیلتیں ہیں, انبیاء کے فضائل ہیں, لیکن اتنا یاد رکھو آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.
یہ سب سے افضل ہے۔ کہا اس کے بعد مولا نے ایک عجیب واقعہ، ایک عجیب انداز اپنایا۔ کہا مولا نے اپنی انگوٹھی نکالی، زمین پر رکھی، زمین پر رکھی، اس کے بعد ایک عجیب کیفیت ہمیں نظر آئی، اور وہ کیفیت یہ تھی کہ ہم نے دیکھا کہ سمندر ہے جو جوش مار رہا، اور اس کے اندر قبے نظر آ رہے ہیں اور موتی نظر آ رہے ہیں اور بہترین سفید موتیوں کے محل اور قبے نظر آ رہے ہیں، عجیب کیفیت تھی۔ کہ اس کیفیت میں اس قبے پر جو لکھی ہوئی تحریر نظر آئی، اب وہ تحریر ہم نے دیکھی، کہ اس پہ پہلے تو کلمہ لکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی امیر المؤمنین، اور پھر ایک جملہ لکھا تھا وہ بشر القائم، یعنی کوئی معبود نہیں سوائے پروردگار کے، محمد اللہ کے رسول ہیں، علی امیر المؤمنین، اور اس کے بعد ایک جملہ لکھا ہے کہ بشارت دے دیجئے۔ کس چیز کی بشارت؟ بشارت دے دیجئے اس قائم کی جو آخری زمانے میں قائم آنے والا ہے۔ کہ اس قائم سے متعلق جملہ کیا لکھا؟ فَإِنَّهُ يُقَاتِلُ الْأَعْدَى وَيُغِيثُ الْمُؤْمِنِينَ، کہ وہ جب آئیں گے اس کے بعد کیا کریں گے؟ کہ وہ آئیں گے اس کے بعد یہ کریں گے کہ وہ دشمنوں سے قتال بھی کریں گے اور مؤمنین کی مدد بھی کریں گے۔ تب ایک سٹیپ سمجھ میں آئی۔ کہ اس کے بعد ایک جملہ لکھا تھا کہ وہ شخص وہ ہوں گے، امام قائم وہ ہوں گے کہ جن کی مدد پروردگار عالم آسمان کے ستاروں کے برابر ملک کے ذریعے سے کرے گا، پروردگار ان کی مدد کرے گا۔ کہ یہ جملہ تحریر تھا۔ کہ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اس ایک قبا تھا، مولا نے اس کو دیکھا اور اس کو وہ قریب ہوتا گیا، وہ قریب ہوتے ہوتے اتنا قریب آیا کہ اس کے اندر ہمیں جگہ نظر آئی، ایک کشتی نما چیز تھی۔ کہ ہم سب سوار ہوئے، چار کرسیاں تھیں، کہ میں بھی سوار ہو گیا، مولا کے ساتھ تھا، اور مولا کے ساتھ امام کاظم علیہ السلام بھی تھے، ان کے بیٹے جناب اسماعیل بھی تھے، ہم چار کے چار سوار ہو گئے۔ اس کے بعد کشتی نے سفر کرنا شروع کیا۔ کہ وہ کشتی جو سفر کر رہی تھی عجیب عالم تھا، یاقوت اور موتیوں کا ایک عجیب سمندر تھا، کہ جس سمندر میں ہم سفر کر رہے تھے، کہ جب مولا نے سوار ہو گئے اس کے بعد اس سمندر میں ہاتھ ڈالا اور موتی اور یاقوت نکالے۔ کہا داؤد مالے دنیا میں سے جتنا چاہتے ہو لے لو، جتنی تمہاری ضرورت ہو اتنا لے لو، مال دنیا، حیات دنیا سے ہم نے بات کچھ آغاز کیا، مال دنیا جتنی ضرورت ہو لے لو۔ کہا مولا مال دنیا کا محتاج نہیں ہوں، مال نہیں چاہیے۔ مولا نے واپس رکھ دیا۔ کہا اس کے بعد پھر ہاتھ ڈالا، پھر کچھ مشک و عنبر نکالا، خود بھی سونگھا، بقیہ کو بھی سونگھایا۔ کہا اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کچھ ایک جزیرے کے قریب ہم پہنچے، کہ جہاں بہت سارے ملک تھے، انہوں نے مولا کا استقبال بھی کیا، اور وہاں کچھ مکانات دیکھے۔ ان مکانات کی کچھ تفصیل بھی ذکر ہوئی تاریخ اس کے اندر، روایت کے اندر، کہ اس مکانات میں ایک سب سے بڑا مکان تھا جو بڑا محسوس ہو رہا تھا۔ کہ وہاں جا کے مولا نے فرمایا کہ یہ وہ مکانات ہیں کہ جو ہم اہل بیت کے لیے پروردگار عالم نے قرار دیے ہیں، کہ جب کوئی اہل بیت کا فرد دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو اس مقام پر آ جاتا ہے۔ کہ جب اس مقام پر گئے تو کہا چلو ہم امیر المومنین سے ملاقات کرتے ہیں۔ کہ ہم پہلے کمرے میں گئے، کہ ہم نے امیر المومنین کو سلام کیا، ان کو سلام کیا۔ اس کے بعد دوسرے حجرے میں گئے، وہاں پر مولا حسن مصطفیٰ علیہ السلام کو سلام کیا۔ تیسرے حجرے میں گئے، مولا حسین علیہ السلام کو سلام کیا، اور یہ پانچویں امام تک سلسلہ جاری رہا۔ کہ اس طرح سے ہم پانچ اماموں کو سلام کرتے رہے۔ اس کے بعد ہم سفر کر رہے تھے، دیکھا ہم نے کہ ایک بہت ہی اعلیٰ اور بہترین حجرہ موجود ہے، کہ جس کی شان ہی الگ ہے۔ کہ سوال کیا کہ یہ کس کا حجرہ؟ ایک مرتبہ مولا ارشاد فرمانے کا یہ اس کا حجرہ ہے جو امام قائم عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف۔ امام قائم کا حجرہ، مولا نے تعارف فرما دیا، یہ تمام چیزیں دکھا دی، عظمتیں بتلا دی، کہ تم جنہیں عام افراد سمجھتے ہو، تم جنہیں عام شخصیات سمجھتے ہو، تم جن کو منزلت و کمال اور فضیلتیں نہیں سمجھ پاتے، ان کا مقام یہ، عظمتیں یہ۔ ایک مرتبہ اس انداز سے بعض اوقات مولا نے دکھلایا، بعض اوقات کسی کی زندگیاں پلٹا کر مولا اشارہ فرما دیتے۔ ایک شخص مولا کی خدمت میں آ رہا ہے، مشہور روایت ہے کہ ایک شخص مولا کی خدمت میں آ رہا تھا، میاں بیوی نے مل کر کچھ زیورات بیچے، کچھ سامان جمع کیا، کہ کسی طرح سے حج کرتے ہیں، مولا سے ملاقات کریں گے، نکلے سفر کے لیے، مولا سے ملاقات کرنے کے لیے پہنچے۔
کہ وہ جو ملاقات کے لیے پہنچ رہے تھے مدینہ سے پہلے ہی اس مقام پر پہنچنے سے پہلے ہی زوجہ بیمار ہوئی، اتنی بیمار ہوئی کہ مرنے کے قریب ہوئی، پریشان شخص آیا مولا کے پاس، کہا مولا بڑا پریشان ہوئی، زوجہ بیمار ہو گئی، آپ سے ملاقات کرنے کے لیے آ رہے تھے بیمار ہو گئے، کہا سب کچھ جو اس کا اثاثہ تھا، جو زیورات بھی تھے وہ بھی سب کچھ ختم کر کے یہ پہنچے تھے، یعنی کچھ مولا کی خاطر جب قربانی دی، اپنا وہ عشق ظاہر کیا، پہنچ گئے، کہا اس انداز سے مولا نے سوال کیا، کہا عبدی بہت پریشان، تمہاری زوجہ کی وجہ سے پریشانی بہت ہے، کہاں مولا بالکل پریشان ہوں، کہا ٹھیک ہے، ہم نے پروردگار سے دعا کی ہے، پروردگار تمہاری زوجہ کو زندگی دے گا، اب واپس پلٹو گے تو دیکھو گے تمہاری زوجہ زندہ ہو، شخص کہتا ہے میں گیا واقعا، کہ جب میں نے زوجہ سے حالات پوچھے تو زوجہ نے خود یہی بیان کیا، یہ شخص جا کر کہتا ہے کہ میں نے اپنے مولا سے تمہاری زندگی کی درخواست کی تھی، زوجہ خود کہتی ہے کہ میری خود کی حالت یہ تھی کہ میری روح دنیا سے نکل چکی تھی، آخری وقت آ چکا تھا، کہا میں دیکھ رہی تھی کہ ایک شخص آیا جس نے فلاں رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے، اس نے فرشتے کو روک کر میری روح پلٹانے کا حکم بھی دیا، اور یہ جملہ بھی ارشاد فرمایا کہ کیا ہماری اطاعت کا حکم تمہیں نہیں دیا گیا، کہ تم ہمارے مطیع و فرما بردار نہیں، کہ زندگی بڑھا دی گئی، اطاعت و فرما برداری، جو تعبد، جو اہل بیت سے قربت، اہمیت اس چیز کی نہیں ہے کہ انسان کم لا رہا ہے زیادہ، اہمیت اس چیز کی ہے کہ نیت کتنی خالص ہے، اگر نیت خالص کے ساتھ انسان جا رہا ہے، اہل بیت عطا بھی کرتے ہیں، نواز بھی دیا کرتے ہیں، بعض اوقات ہدایت دیا کرتے ہیں، بعض روایت میں ذکر ملتا ہے کہ ایک شخص زیدیہ مسلک کا ہدایت کا باعث بنتا ہے، بعض اہل بیت کی عنایتیں کس طرح سے ہدایت کا باعث بن جایا کرتی ہیں، کئی شخص کہتا ہے کہ میں سفر کر رہا تھا، مسلک زیدیہ تھا، گیا مولا حسین علیہ السلام کے روضے پر زیارت کی، زیارت کرنے کے بعد وہاں ایک شخص کو دیکھا، وہ بھی زیارت کر رہا تھا، وہاں سے نکلا، ملاقات ہو گئی ہماری، کہ واپسی میں اسے سوال کیا کہ کہاں جا رہے ہو، کوفہ، کہا میں بھی کوفہ جا رہا ہوں، کہا کس راستے سے، کہا میں فرات کے راستے سے جاؤں گا، یہ شخص کہیں اور راستے سے جا رہا چلا گیا، کہ جب تھوڑا راستہ طے کیا ذہن میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں اس شخص کے ساتھ، خوبصورت جوان ہے، کیوں نہ اس کے ساتھ ہی سفر کروں، کہا میں نے اپنا راستہ تبدیل کیا، اس کے ساتھ چلنا شروع کیا، کہ جب چلنا شروع کیا ایک مقام پر جا کر ہم نے منزل کی، کچھ ریسٹ کیا، بات آگے بڑھی، کہ اس کے بعد ایک شخص، وہ شخص کہنے لگا کہ ایک کام کرو، تم صاحب اولاد ہو، تنگ دست ہو، پریشان ہو اپنے بچوں کے معاملات میں، ایک کام کرنا، جب کوفہ پہنچ جانا تو فلاں شخص، نام بلیا ابو طاہر زراری، اس کے پاس جانا اور جا کر اس سے کہنا کہ تم نے جو ہمارے لیے رقم اپنے اس چارپائی کے نیچے دفن کر کے رکھی ہے وہ میرے حوالے کرو، کہ تم دیکھو گے، جب تم پہنچو گے تو تم دیکھنا، وہ علامت ہوگی کہ وہ جب باہر آئے گا تو اس کے ہاتھ پر خون لگا ہوگا، اس نے تازہ کوئی جانور ذبح کیا ہوگا، تم دیکھ لینا اس حالت کو، سمجھ میں نہیں آیا، وہ شخص سفر کرتا رہا، سفر کرتا ہو کوفہ پہنچا، کوفہ پہنچ کر جو حکم تھا وہ اسی طرح سے اس شخص کے گھر پہ گیا، دروازہ کھٹکھٹایا، کہا کون، کا میں ابو سورا، کہا میں کسی کو نہیں جانتا ابو سورا کو، کون ہو تم، کہا میں پیغام لایا ہوں، پیغام سن لو، میں بھی تم کو نہیں جانتا، پیغام تو سن لو، کہا پیغام دیا، پیغام کیا دیا، کہا وہ فلاں شخص نے پیغام دیا ہے کہ تم نے وہ چارپائی کے نیچے جو رقم رکھی ہے وہ میرے حوالے کر دو، اس شخص نے پیغام دیا، حیران رہ گیا، سوال کیا کہ تمہیں معلوم ہے وہ شخص کون تھا، کس نے تمہیں یہ پیغام دیا کہ جس کی رقم کی تم بات کر رہے ہو، کہ میں نے منت مانی تھی، میں نے نظر کی تھی کہ یہ جو رقم ہے کہ میں اپنے سرکار حجت امام عصر و زمان عجل اللہ تعالی فرج و شریف کے لیے، کہ یہ رقم میں نے ان کے لیے رکھی تھی، کوئی نہیں جانتا، میں جانتا ہوں کہ میں نے اپنی چارپائی کے نیچے دفن کر کے رکھی اپنے امام عصر امام حجت کے لیے، جب انسان خرچ کرنے کی باری آتی ہے، جب انسان عطا کرنے کی باری آتی ہے، جب عطا خلوص سے ہو تو یہ ڈھونڈنے کی ضرورت بھی بعض اوقات نہیں پڑتی کہ کس مورد میں جا کر خرچ کرنا ہے، جب عطا قبول ہوتی ہے تو مورد بھی خود بخود سامنے آ جایا کرتا ہے کہ کس مقام پر خرچ کرنا ہے، انسان کی نیتیں خالصہ ہونی چاہیے، کہ مولا نے اس کو بھی ہدایت دی، کہ وہ شخص زیدی مسلک کا تھا، بعد میں جب یہ
سارے واقعات کا علم ہوا, مستفسر ہو گیا, اہل بیت کا چاہنے والا بن گیا. اہل بیت نے ان کو بھی ہدایت دی. ایسے افراد, ایسے واقعات بھی, اور یہ ایسے تاریخ کے واقعات ایک نہیں, ہزارہا واقعات ہیں اور ہزارہا ہدایتیں. بس انسان کا خلوص اور نیت کام آتا ہے, انسان کا تعبد کام آتا ہے, عقیدت کام آتی ہے. فزانِ گرامی, وہ آخری روایت کے چند الفاظ آپ کی خدمت میں پیش کروں جو رزق کے حوالے سے سفیان کے کچھ لوگ جو اسی انداز سے اپنے آپ کو بڑا چیمپئن سمجھ رہے تھے کہ ہم ان معاملات کے اندر جو دنیا سے بے بہرا ہیں, لا تعلق ہیں, ہم نے دنیا کو ترک کیا ہوا ہے, ہم تو دنیا سے دور ہیں. ایک مرتبہ مولا کے پاس آ کر اعتراض کرنے لگے. بحر الانوار کی روایت ہے, خلاصہ بیان کر رہا ہوں, طویل روایت ہے. ایک مرتبہ آ کر شخص کہنے لگے کہ ہم جاتے ہیں, سفیان کو تو جواب, سفیان تو کچھ نہیں کہہ سکا, ہم سب مل کے مولا کو اس طرح کے اعتراض کرتے ہیں. ایک مرتبہ جا کر کہنے لگے کہ قرآن مجید نے حکم نہیں دیا, وہ یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ, وہ لوگ ایسے ہیں کہ جو اپنی ضرورت کے بعد بھی وہ خرچ کر دیا کرتے ہیں, عطا کر دیا کرتے ہیں. ایک اور آیت پڑھی, ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا, کا وہ ایسے ہوتے ہیں کہ جو یتیم مسکین و اسیر کو کھانا کھلا دیا کرتے ہیں. آپ کی حالت دیکھیں, آپ اس انداز سے زندگی گزارتے ہیں, آپ نارمل لوگوں کی طرح زندگی گزارتے ہیں, اور ہم دیکھیں دین تو ہمارے پاس ہے, دین پر عمل کرنے والی تصویر تو ہم ہیں. دیکھیں ہم نے عام لباس پہنا ہوا, دیکھیں ہم نے وہ طریقہ اپنایا ہوا جو آج کل, نام بھی نہیں لے سکتا میں, جو اس زمانے کے زہاد یا پرانے زمانے کے روحانیت رکھنے والے افراد اس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں. آج نئے نئے نام استعمال ہوتے ہیں ان چیزوں کے لیے. ایک مرتبہ, یہ زندگی تو یہ, آپ کی کیسی زندگی ہے, آپ کے پاس کیا دین ہے؟ ایک مرتبہ مولا نے ان کو جواب دیا, طویل جواب تھا, خلاصہ پیش کر رہا ہوں کہ تم جو بات کر رہے ہو, تم اہل بیت کے دین سے, رسول کے دین سے لوگوں کو دور کر دینا چاہتے ہو. دین اہل بیت یہ نہیں ہے جو تم پیش کر رہے ہو تصویر. اچھا, انسان کے لیے اٹریکشن کس چیز میں؟ جب کوئی فقیر, کوئی ملنگ, کوئی مثال کے طور پر اس طرح کا کہ جو ظاہری اعتبار سے کمزور نظر آ رہا ہو, انسان اس کو دیکھتا ہے کہ کتنا بیچارہ آدمی, کتنا مظلوم ہے, کیسا رحم آتا ہے اس کو. جب یہ سامنے کی تصویر دیکھتا ہے انسان, بعض وقت دھوکا کھا جاتا ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہے. وہ ایسے ہی افراد ہیں کہ جو اس تصویر سے لوگوں کو دین کے بارے میں دھوکا دے رہے ہیں. آج بھی افراد کہ جو اس تصویر سے لوگوں کو دھوکا دیتے ہیں. کہ جب اس تصویر سے دھوکا دینا شروع کیا, تم خدا کے دین کو بھلا دیا تم نے, تم نے اہل بیت کے دین کو بھلا دیا کہ رسول کا دین یہ تھا. تمہیں پتا ہے ناسخ و منسوخ کسے کہتے ہیں؟ کچھ چیزیں تھیں کہ جو اہل بیت کے لیے خاص تھیں. یہ جو تم آیت کی بات کر رہے ہو, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ, یہ ہم اہل بیت کے لیے نازل ہوئی ہے, ہر ایک کے لیے نازل نہیں ہوئی. آج تو ہر ایک کے لیے بھی کہہ دیا جاتا ہے, جس کا موڈ آتا ہے وہ کہہ دیتا ہے کہ بھائی فلاں کے لیے آیت نازل ہو گئی, اس آیت کا مصداق فلاں کو قرار دے دیا گیا. اہل بیت کے لیے نازل ہوئی ہے, کسی اور کے لیے نازل نہیں ہوئی. جملہ مولا, اور یہی آیتیں کہ جب مولا نے جو استدلال فرمایا, اس کے بعد فرمایا کہ دیکھو مومنین کی زندگی میں, ان کی جس انداز کی زندگی ہے, جیسے ان کی اولاد اور جیسے ان کے زمانے کے سلسلے ہیں, کا پروردگار نے ان حالات کو اور ان احکامات کو ان کے لیے قرار نہیں دیا. ان کے لیے آیت منسوخ کے حکم میں کہ اللہ کے رسول نے, جب کسی شخص کے پاس پانچ چیزیں ہو نا, پانچ درہم ہو, پانچ روٹی ہو, کوئی چیز ہو, تو رسول نے تقسیم بیان کی ہے کہ کس انداز سے اس کو خرچ کرے. کہ تقسیم کس انداز سے, کہ ایک وہ حصہ ہے کہ جو انسان اپنے اور اپنے اہل و عیال پہ خرچ کرے گا, ایک حصہ یہ, ایک حصہ وہ ہے کہ جو اپنے قریبی رشتہ داروں پر خرچ کرے گا, بلکہ سب سے پہلا حصہ, فرمایا سب سے پہلا حصہ وہ ہوگا جو اپنے والدین پہ خرچ کرے گا, پھر اپنے اہل و عیال پہ خرچ کرے. بعض اوقات روایت میں ذکر ملتا ہے کہ سب سے بہترین نیکی اور صدقہ وہ ہے کہ اپنے والدین پہ خرچ کیا جائے. کہ جب انسان کے پاس پانچ نعمتیں ہوں, کہ سب سے پہلے کہ اپنے والدین پہ خرچ کرے, پھر اپنے اور اپنے اہل و عیال پہ خرچ کرے, پھر اپنے غریب رشتہ داروں کی طرف جائے, ان پر ایک درہم خرچ کرے, پھر کا چوتھا مرحلہ وہ آتا ہے کہ جو چوتھے مرحلے میں انسان اپنے پڑوسیوں میں دیکھے کس کو ضرورت ہے, اس پر خرچ کرے. پانچواں مرحلہ وہ آتا ہے جہاں انسان خیرات کی طرف جاتا ہے,
جہاں معاشرے کی طرف جاتا ہے، جہاں لوگوں کی طرف جاتا ہے۔ اور پھر مولانا جملہ ارشاد فرمایا کہ جو سب سے کم ہے ثواب میں یہ پانچواں درجہ، دوسروں کی طرف انسان دیکھتا ہوا، دوسروں کی مدد کرتا ہوا، دوسروں پہ خرچ کرتا ہوا، انسان کو کیسی خوشی ہوتی ہے۔ فلاں بیچارہ جو گھر میں اولاد ہے، کیا اس کے لیے خوشی نہیں ہے؟ کیا جو گھر میں ماں باپ ہے، کیا وہ ذمہ داری نہیں ہے؟ رسول فرما رہے ہیں یہ ذمہ داری تمہاری زیادہ ہے۔ پہلا مورد وہ بنتا ہے جو اپنے ماں باپ کا خیال رکھتا ہے۔ مال ہے خرچ ان پہ کرو، مال ہے اپنے اپنی اولاد پہ خرچ کرو، مال ہے اپنے رشتہ داروں کو خرچ کرو، مال ہے اپنے پڑوس پر خرچ کرو، یہ حقوق ادا کرو، پھر خیرات کی طرف جاؤ۔ یہ طریقے ہیں جو اہل بیت نے سکھلائے، یہ زندگی گزارنے کا سلیقہ ہے۔ انسان کے پاس مال آئے، مال اس انداز سے خرچ ہو، انسان رزق حاصل کرے، رزق اس انداز سے خرچ کرے۔ بعض روایت میں اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جملہ ذکر کیا گیا کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ خود مولا اسی تمام تشریحات کے اندر جو طویل روایت ہے اس میں ایک جملہ کوٹ کرتے ہیں کہ جن لوگوں کی پروردگار دعائیں قبول نہیں کرتا ان میں سے کچھ افراد، وہ کون سے افراد؟ کہ جن کو پروردگار عالم سے صرف دعا کرنی ہے، ہاتھ پیر نہیں چلانے، کوشش نہیں کرنی، طلب رزق نہیں کرنا، کام نہیں کرنا، دعا کرنی پروردگار رزق دے دے۔ ایسا نہیں ہوتا، کام کرنا بھی تمہاری ذمہ داری، پروردگار نے طاقت دی ہے۔ کب ان میں سے ایک شخص وہ ہے کہ جس کو پروردگار مال دیتا، جس کو رزق دیتا، وہ اسراف کر دیتا ہے، نیکیوں میں ایسے مقامات پہ خرچ کر دیتا ہے کہ جن مقامات پہ اسے اس وقت خرچ نہیں کرنا چاہیے۔ کہ جب خرچ کر دیتا ہے پھر سوال کرتا ہے کہ پروردگار اور رزق دے، میرا رزق ختم ہو گیا، خرچ ہو گیا، تو پروردگار اس کی دعا قبول نہیں کرتا۔ کہ جو تجھے رزق دیا تھا تو نے اس کی صحیح تقسیم کی؟ تو نے اس کے صحیح مورد میں اسے خرچ کیا؟ جب اس کی مورد میں خرچ نہیں کرتا، پروردگار اس کے بعد دعا بھی قبول نہیں کرتا۔ موارد ہیں کہ جس کے اندر پروردگار دعائیں قبول نہیں کرتا اس انداز۔ خزان محترم، بقیہ انشاءاللہ حدیث کو مکمل کروں گا کل، آج شہادت کے اعتبار سے آج موضوع کو یہیں پر روک رہا ہوں۔ اہل بیت کا دین اس انداز سے کہ جو اہل بیت نے بیان کیا وہ قابل عمل، جو تشریحات، جو تفسیر، جو تعویل اہل بیت نے بتائی وہ قابل عمل۔ اپنی مرضی کی تعویلات کرنا یہ دین نہیں ہے۔ ہم نے نقصان اسی بات میں اٹھایا کہ جہاں ان اہل بیت کے دین کو جہاں فراموش کرنا شروع کیا، وہاں پر بعض عمل میں کوتاہیاں ہوئیں، بعض علم میں کوتاہیاں ہوئیں، بعض دیگر معاملات میں کوتاہیاں کرتے کرتے اس نہج پہ پہنچ گئے کہ آج دین اہل بیت کی اصل تصویر کو کم محسوس کیا جاتا ہے۔ وہ اصل تصویر کیا تھی جو اہل بیت کا دین تھا، اور نہ جانے اب کیا ہوگا؟ جو آخری زمانے کے امام کی ظہور کے وقت کے روایتیں نظر آتی ہیں کہ اس کے اندر جب امام وہ تصویر دین پیش کریں گے تو لوگ کہیں گے یہ کون سا دین لے کر آئیں، یہ کون سا اہل بیت کا دین ہے؟ اس تصویر کو تو ہم نے زندگی بھر سوچا نہیں، پڑھا نہیں، دیکھا نہیں۔ ایسا نہ ہو ہم ان ڈائریکشنز میں چلے جائیں کہ دین کی تصویر سے اتنا دور ہو جائیں جو اصل دین تھا وہ محو ہو جائے، اور جو ہمارے گھروں کا دین تھا وہ غالب ہو جائے۔ تاریخ میں اہل بیت کے اس علم کو روکنے کے لیے، اس تبلیغ کو روکنے کے لیے، اس پیغام کو روکنے کے لیے، اہل بیت سے ملاقات ہونے کو روکنے کے لیے کتنے مظالم ڈھائے گئے۔ میں نے ایک مرتبہ پہلے بھی ذکر کیا تھا، ایک وقت وہ بھی تھا کہ جہاں اہل بیت کے گھرانے پر مختلف ہر اہل بیت کے فرد پر مصائب اور مشکلات کا زمانہ گزرا ہے۔ چھٹے امام کے زمانے میں بھی ایک دور وہ بھی گزرا کہ جہاں منصور کے حکم سے مولا کے گھر پر آگ لگائی جا رہی ہے۔ کیوں آگ لگائی جا رہی ہے؟ کہا اس لیے کہ مولا بھی اس میں جل کر مر جائیں، جو امام کے ساتھی سننے والے، درس حاصل کرنے والے، علم سیکھنے والے، وہ بھی دنیا سے جائیں۔ اس علم کو روکنے کے لیے اس طرح کے مظالم بھی کیے گئے۔ یہ اہل بیت کے گھرانے میں پہلی آگ نہیں تھی جو لگائی گئی۔ تاریخ عجب روایتیں نقل کرتی ہے کہ کہیں کربلا میں شام غریبہ کی آگ نظر آتی ہے کہ جس شام غریبہ میں آگ کے شعلے شہزادیوں کے خیموں سے اٹھ رہے تھے۔ عزیزوں، ایک تصور اگر ذہن میں ہم کر سکیں،
اگر کسی جگہ پر روڈ پر بھی کسی جگہ پر تھوڑی بہت بھی آگ لگی ہو اور ہمارا کوئی سامان بھی اگر قریب ہو اس آگ سے کتنا خطرہ محسوس ہوتا ہے. اگر گھر میں آگ لگ جائے انسان کا عالم کیا ہوتا ہے. اس کربلا کے میدان میں جہاں صبح سے لے کر عصر عاشور تک ہر بی بی نے اپنے پیارے کا لاشا دیکھا ہے, ہر بی بی نے اپنے پیارے کی قربانی دی ہے. شام کا وقت تھا, زمین کربلا میں زلزلہ آ رہا تھا. الا قد قتل الحسین بکربلا, الا قد ذبح الحسین بکربلا کی صدائیں گونج رہی ہیں, اس سرخ آندھیاں چل رہی ہیں. ہر بی بی کا دل دہل رہا ہے, ہمارا آقا و مولا شہید کر دیا گیا, ہمارے آقا کے سروں کے نیزہ پر بلند کر دیا گیا. اور یہ وہ عالم تھا جہاں اہل بیت کے خیموں میں پہلے چادروں کو چھینا گیا, پھر خیموں کو آگ لگائی گئی. یہ اہل بیت کے گھرانے کی آگ یہ پہلی مرتبہ نہ تھی. اس آگ کا ریشہ کہاں ملتا ہے؟ ابھی اللہ کے رسول کی آنکھ بند ہوئی تھی, چند گھنٹے گزرے تھے. شہزادی کونین کا گھر تھا, السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ کا وہ مصداق تھا, جہاں وہ جنت کا پھول رہا کرتا تھا, جہاں اللہ کے رسول کے شہزادے زندگی گزارتے تھے, جہاں مشکل کشائے کائنات رہا کرتا تھا. ارے اس گھر پر جہاں اللہ کا رسول ایک برس تک سلام کرتا رہا, امت نے آ کر اللہ کے رسول کے باہر ایسے اس در کو جلایا, شہزادی کا در جلا, نفق در جلا. در جلتے ہوئے شہزادی پر ستم یہ بھی ڈھایا گیا, ارے درو دیوار کے درمیان شہزادی بستی رہی, فریاد کرتی رہی, آیا قد قتل مابی احشائی, ویسا مجھے سنبھالی ہے, میرا محسن مارا گیا. یہ اہل بیت کے گھرانے پر لگنے والی پہلی آگ. ایک مرتبہ اہل بیت کا یہ ظلم ختم نہ ہوا, جس طرح سے شہزادی کو ستانا کم نہ ہوا. شہزادی گریا کرتی ہے تو اذیت دیتے ہیں, شہزادی ماتم کرتی ہے تو اذیت دیتے ہیں. شہزادی کو دفن کیا گیا رات کی تاریکی میں. جب چھٹے امام کا جنازہ اٹھا ہے, جب چھٹے امام کا جنازہ اٹھا, ایک مرتبہ امام موسیٰ کاظم نے غسل و کفن دیا, جنازہ اٹھایا گیا, جنت البقیع میں لا کر دفن کیا گیا. لیکن ہاں جب چھٹے امام کا جنازہ تو اٹھا, کربلا میں میرا آقا ماتم کیا کرتا تھا. ہائے میرا جد حسین, جو جس کا لاشا تین دن تک پڑا رہا, کوئی غسل و کفن دینے والا نہ تھا. واہ غربتا, واہ محمد. الا ولعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. ماتم حسين. آئے حسین کہہ کے آنسو بہا رہے ہیں, کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ. ہے کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ, ہے کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ. ارے تابوت کو اٹھا کر جتنے قدم بڑھائے, ہر قدم پہ ان کو سجاد یاد آئے. آبے بے بسی کا نوحہ سنا رہے ہیں, کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر.
جعفر کا جنازہ، ارے منصور نے غذا میں ایسا زہر دیا تھا، مظلوم کے بدن پر جس کا سر ہوا تھا، افلاک سے ملائک پر سے کو آ رہے ہیں، کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ، اور نکلا دہن سے باہر ہائے جگر جو کٹ کر خون رنگ ہو گیا تھا، مولا کا میرے بستر منظر یہ اہل دل کے دل کو دکھا رہے ہیں، کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ، ہائے کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ، ہائے کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ، ہائے کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا، اولاد سید میں ایسا ہے یہ جنازہ جس میں مدینے والے دینے کو آئے پرساب، اہل مدینہ سارے یہ غم منا رہے ہیں، کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ، ہائے کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر، جعفر کے ذہن میں بھی کاظم کا ہے جنازہ، میت اٹھانے والا وارث کوئی نہ ہوگا، زیرے کفن بھی مولا آنسو بہا رہے ہیں، کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ، ہائے کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جن، حیدر سے دشمنی یہ اب تک نہیں رکی ہے، مولا حسن سے لے کر جعفر تک آ گئی ہے، ہر ایک چراغ زہرا ظالم بجھا رہے ہیں، کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ، ہائے کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر، نکلا دہن سے باہر ہائے جگر جو کٹ کر خون رنگ ہو گیا تھا، مولا کا میرے بستر منظر یہ اہل دل کے دل کو دکھا رہے ہیں، کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ، ہائے کاظم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ، یا حسین میرا بیمار امام، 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 میرا بیمار امام،
میرا بیمار امام، آر امام، وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا، وقت سجاد سے وہ گزارا ہوگا، وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا، وقت سجاد وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا، وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا، نام زینب کا جو غیروں نے پکارا ہوگا، وقت سجاد نے کیسے گزارا ہوگا، وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا، وقت سجاد گزارا ہوگا، لو حسین ابن علی پیاسے ذبح ہونے لگے، لو حسین ابن علی پیاسے ذبح ہونے لگے، کتنا شرمندہ وہ دریا کا کنارا ہوگا، وقت سجاد کیسے وہ گزارا ہوگا، وقت سجاد کیسے وہ گزارا ہوگا، وہ گرا زین سے زینب کی ردا کا ضامن، وہ گرا زین سے زینب کی ردا کا ضامن، کون اب فاطمہ جائی کا سہارا ہوگا، وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا، وقت سجاد نے کیسے وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا، وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا، نام زینب کا جو غیروں نے پکارا ہوگا، وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا سجاد نے کیسے گزارا ہوگا، نوک نیزہ پہ بہانے لگے آنسو مولا، نوک نیزہ پہ بہانے لگے آنسو مولا، پھر سکینہ کو کسی شخص نے مارا ہوگا، سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا، وقت سجاد نے کیسے وہ گزارا ہوگا، میرا بیمار امام، میرا بیمار امام، ہم گناہگار ہیں مولا، ہم گناہگار ہیں مولا، ہم خطا کار ہیں مولا، ہم خطا کار ہیں مولا، پر حسین ابن علی کے ہم عزادار ہیں مولا، اللہ جل اللہ جل اللہ جل، آئے امام
اللهم صل على محمد المصطفى وعلي المرتضى وفاطمة الزهراء وحسن الرضا والحسين المصطفى. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا أبا عبد الله، يا جعفر ابن محمد، أيها الصادق يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. سب مل کر يا وجيه اشفع لنا، يا وجيه اشفع لنا عند الله. سب مل کر يا وجيه اشفع لنا عند الله. السلام عليك يا امام الورى، السلام عليك ايها العروة الوثقى، السلام عليك يا حبل المتين، السلام عليك يا نور المبين، السلام عليك ايها الصادق جعفر ابن محمد يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا ابا عبد الله وعلى الارواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله ابدا ما بكيت وبكي الليل والنهار، ولا جعله الله اخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى وعلى أصحاب الحسين. سب مل کر السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى الحسين وعلى أصحاب الحسين جميع رحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدي يا مولاي يا غريب الغرباء، يا أبا الحسن يا علي بن موسى رضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدي يا مولاي يا صاحب الأسر والزمان، السلام عليك يا شريك القرآن يا إمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. اللهم کو شب شہادت ایسا مل کر حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائے فی آخر وفی کل ساعة ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
ذان گرامی اس سلسلے کی انشاءاللہ ایام کیا کہ آخری مجلس کل ہوگی، آپ تمام مومنین و مومنات سے اس میں شرکت کی التماس ہے.